show the failure. ज़रीन इसराइल और हमास के माबैन जंग ठंडी होने की बजाय गर्म होती जा रही है। एक नाखत्म होने वाली गुमसान की जंग बहुत आगे तक पहुंच चुकी है। अमरीकी बहरी बेड़ा भी समंदर के करीब पहुंच गया है, तो दूसरी तरफ मुत्तहिदा अमारात ने अपनी फौजी हवाई अड्डे अमरीका के हवाले कर दिए हैं। मिस्र ने भी इसराइल के हुक्म पर गजा से राब्ते का वाहिद रास्ता बंद कर दिया है। कीमियाई बमबारी का इस्तेमाल किया जा रहा है। कोई इसराइली या फ़लस्तीनी नहीं मर रहा, बल्कि इंसान मर रहे हैं, इंसान खत्म हो रहे हैं। और कुछ ममालिक तो इस जंग में बड़ा रास्त दखल अंदाजी कर के ईंधन का काम कर रहे हैं। अमरीकी सदर की जानिब से खतरनाक बयानात सामने आ रहे हैं, लेकिन अजीब इत्तेफाक और मुलाहजा फरमाएं कि उनको मुंहतोड़ जवाब सिर्फ रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन ने दिया है। दोस्तों, आपको याद होगा कि 9-5 NEWS ने सबसे पहले अपनी 8 अक्टूबर की वीडियो में बताया था कि हमास और इसराइल की इस जंग में रूस समेत दीगर ममालिक भी दाखिल होंगे। और आज देखें, व्लादिमीर पुतिन भी इस जंग में कूद पड़े हैं। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने ऐलान किया है कि इस हवाले से कोई शक नहीं होना चाहिए कि अमरीका इसराइल की पुष्टपनाही करता है और करता रहेगा। उन्होंने बयान दिया कि हम यहूदियों और इसराइल के साथ खड़े हैं। हमास पर हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक मामलात हल नहीं हो जाते। जैसे ही उन्होंने कहा कि इसराइल यहूदियों का है और इसराइल को हमास के खिलाफ हमले करने का हक हासिल है, तो रूसी सदर भी मैदान में आए और अमेरिका को ऐसा ताबड़तोड़ जवाब दिया कि दुनिया भी हैरान रह गई। सदर जो बाइडेन को जवाब देते हुए कहा कि इसराइल फ़लस्तीनियों का है और उनको अपने दिफा का हक हासिल है। उनका कहना था कि फ़लस्तीनी अपनी सरजमीन पर रहते हैं, उन्हें अपनी आज़ाद रियासत के क़याम का हक हासिल है। इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों को मिस्र छोड़ने का मुतालबा अमन के लिए नुकसानदेह साबित होगा। फ़लस्तीनी जिस सरजमीन पर रहते हैं वो तारीखी तौर पर उनकी अपनी सरजमीन है। उनका कहना था कि फ़लस्तीनियों को अपनी एक आज़ाद रियासत के क़याम का हक है। फ़लस्तीनी रियासत के क़याम जैसे मसाइल को हल किए बगैर तनाज़ो हल नहीं हो सकते। उन्होंने हतमी हल बताते हुए कहा कि इसराइल की आबादकारी की पॉलिसी मशरिकी वस्ती में तशद्दुद भड़काने की एक बड़ी वजह है। उन्होंने इस बात का भी इकरार किया कि अमेरिका की पॉलिसियां मशरिकी वस्ती में नाकाम हो चुकी हैं और इन पॉलिसियों के तहत फ़लस्तीनी अवाम की तवक्कुआत का ख्याल नहीं रखा गया। दोस्तों, उन बयानात से तो ये वाज़े हो रहा है कि अब अमेरिका समेत दीगर बड़े ममालिक इस जंग में कूदने को तैयार हैं, और अगर उनकी बात पर तवज्जो ना दी गई और वो दिन दूर नहीं जब ये तमाम ममालिक फ़लस्तीन और इसराइल के मसले पर एक दूसरे से झगड़ा करेंगे। दूसरी तरफ हम कुछ ममालिक को देख रहे हैं जिनमें मुत्तहिदा अरब अमारात ने अपनी एयर बेसिस बाकायदा तौर पर अमरीका के हवाले कर दिए हैं। उन एयर बेसिस पर अमरीकी जंगी जहाज पहुंचा दिए गए हैं जो किसी भी वक्त इसराइल के दिफा के लिए हमास से लड़ने के लिए भेजे जा सकते हैं। इसी तरह आप इस वीडियो में खुद देख सकते हैं, ये मिस्र और गजा के माबैन राब्ते का वाहिद रास्ता था जहां से टैंकर वापस जा रहे हैं। आज भी मीडिया का दावा है कि इसराइल ने मिस्र को हुक्म दिया कि वो ये रास्ते बंद कर दें और यहां से अपनी तमाम तर सरगर्मियां खत्म कर दें। फौरी तौर पर टैंकर्स वगैरह वापस कर दिए और ये इमदादी ट्रक और टैंकर्स यहां से इसलिए हटा दिए गए कि इसराइल का हुक्म था। और दूसरी तरफ एक इसराइल है जो अपनी हिमायत दीगर मुसलमान ममालिक समेत दीगर मगरबी ममालिक को राज़ी कर रहा है। इस अमल के लिए इसराइल मुख्तलिफ तरीके इस्तेमाल कर रहा है। पहले इसराइली चैनल I-24 ने बच्चों के मुतालिक झूठी खबर दी। इसके बाद अमरीकी सदर ने भी इस बयान को उगे बढ़ावा दिया और कहा कि हमास ने बच्चों पर जुल्म ढाए हैं। लेकिन आज हम 9-5 न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से ये झूठ अब के सामने रख रहे आवी कि किस तरह खुद व्हाइट हाउस ने अपने ही सदर के बयान को झुटलाया। दोस्तों, किस्सा कुछ यूं है कि हमास इसराइल जंग में फेक न्यूज़ का राज है, जिस में अमरीकी सदर जो बाइडेन ने भी इसराइल के दिफा के लिए भी एक न्यूज़ का सहारा लिया था। मुख्तलिफ तरीकों से दोनों जानिब से झूठी खबरें और तस्वीरें नज़र और शाये की जा रही हैं। जो फ़ायदे ने हमास की जानिब से 40 के करीब बच्चों को मारने की गलत खबर को दोहराते हुए कहा था कि कभी सोचा भी नहीं था कि दहशतगर्दों की जानिब से बच्चों के साथ ऐसा जुल्म होगा। ताहम व्हाइट हाउस ने अमरीकी सदर के इस बयान की फौरी तौर पर तरदीद कर दी और वाज़े किया कि सदर जो बाइडेन और दीगर अमरीकी हुक्काम ने आज़ादाना तौर पर इस बात की तस्दीक नहीं की है।
حماس کے دہشت گردوں نے اسرائیلی بچوں پر ظلم نہیں کیے، وائٹ ہاؤس نے کہا کہ صدر بائیڈن کا بیان اسرائیلی صدر کے ترجمان کے دیوو ہے اور اسرائیلی میڈیا رپورٹس کی بنیاد پر تھا۔ دوسری جانب دگنانی میڈیا نے حماس کے ہاتھوں 40 اسرائیلی بچوں پر ظلم کرنے کی خبر کو پروپیگنڈا قرار دے دیا، اور پھر بعد میں یہ تصدیق اسرائیلی میڈیا نے واضح نخستہ شائع کی گئی ہے کہ یہ بچے اسرائیلی افواج کی جانب سے مارے گئے تھے، اور جس رپورٹر نے بھی یہ جھوٹی خبر دی انہیں بھی سوشل میڈیا پر سخت تنقید کا سامنا ہے۔ دوستو، یہاں پر ایک اور فریکچر بھی کرتے جائیں گے، اسرائیل نہ صرف جھوٹے دعوے کر رہا ہے بلکہ بچوں کے حوالے سے کچھ ایسی تصاویر بھی شائع کر رہا ہے جس کا سرے سے وجود ہی نہیں۔ کچھ تصاویر صحافی نے خود جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے چیک کیے تو معلوم ہوا کہ وہ تصویر مصنوعی ذہانت سے بنائے گئے، یعنی اے آئی کا سہارا کیا گیا، اور ان کا زمین حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ ناظرین، جنگ تو دونوں جانب ہو رہی ہے اور دونوں جانب بھی انسانوں کو مارا جا رہا ہے، اور بچے تو پھر سارے معصوم ہوتے ہیں، لیکن امریکہ ہے کہ اس کے لیے صرف اسرائیلی بچے معصوم ہیں، باقی فلسطینیوں کے حوالے سے وہ ہمیشہ خاموش رہا ہے۔ ایک امریکی سینیٹر تو اس جنگ کے مذہبی جنگ قرار دے رہے ہیں اور اسے مذہبی فریضہ بتاتے ہوئے حماس کو ختم کرنے کا دعویٰ کر رہے ہیں۔ وہیں پر اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کی ایک ایسی وزیر جس نے ہمیشہ ان معاملات کے حوالے سے زہر اگلا تھا، انہوں نے استعفیٰ دیا ہے اور بتایا کہ وہ اس جنگ سے مزید تنگ آ گئی ہیں۔ ماہرین کا خیال ہے کہ ایسے کئی وزراء ہیں جو استعفیٰ دینا چاہتے ہیں۔ اسرائیلی میڈیا تو یہ بھی رپورٹ کر رہا ہے کہ ہر 5 میں سے 4 اسرائیلی یہودی یہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ حکومت اور وزیر اعظم نیتن یاہو ان تمام مسائل کی جڑ ہیں، اور انہی کی وجہ سے یہودیوں کی نسل کشی ہو رہی ہے۔ میاں شیرام یروشلم کا وہ علاقہ ہے جہاں یہودی بھی آباد ہیں، وہاں ایک عمارت پر فلسطین کا جھنڈا لہرا رہا تھا۔ اسرائیلی پولیس نے زبردستی حکم دیا کہ اس جھنڈے کو اتار دیا جائے، لیکن یقین جانے خود یہودیوں نے مزاحمت شروع کر دی اور پولیس نے جھڑپن میں مبتلا ہو گئی۔ کسی نے جھنڈا اتارنے کا حکم نہ مانا اور پولیس لڑتے رہے۔ آپ اس ویڈیو میں خود دیکھ سکتے ہیں کہ اسرائیلی پولیس جھنڈا اتارنے کی کوشش کر رہے ہیں، جبکہ یہودی پولیس کے خلاف ہزاروں کی تعداد سے مزاحمت کر رہے ہیں۔ ناظرین، اب طوفان الاقصی آپریشن نے فلسطینی شہداء کی تعداد 1100 سے تجاوز کر گئی ہے، اور اسرائیل میں بھی کئی لوگ مارے جا چکے ہیں۔ فلسطینیوں کی کارروائی میں 300 یہودی ہلاک اور 3000 کے قریب زخمی ہیں۔ اس وقت بجلی کی فراہمی معطل ہے، لوگ بھوک اور پیاس مر رہے ہیں، کہیں بھی پانی نہیں مل رہا۔ اسرائیلی حکومت نے اعلان کیا کہ تمام لوگ غزہ خالی کر دیں، عام شہری ہمارے دشمن نہیں ہیں۔ حماس نے جواب دیتے ہوئے کہا کہ کوئی بھی شہر نہ چھوڑے، ہم سب کچھ دیکھ رہے۔ ہسپتال کے عملے نے شہر چھوڑنے سے یہ بول کر انکار کر دیا کہ یہ سب ہمارے لوگ ہیں اور ہم اپنے لوگوں کو اس مصیبت میں اکیلا نہیں چھوڑ سکتے۔ دوستوں، حالات اس نہج پر پہنچ چکے ہیں کہ اسرائیل چونکہ جدید اسلحے سے لیس ملک ہے تو انہوں نے خطرناک ترین اسلحے کا استعمال بھی شروع کر دیا۔ اسرائیلی جنگی طیاروں نے غزہ پر فارس فورس کے بم گرائے اور پھر بڑے پیمانے پر کیمیائی دھماکے کیے۔ کل صبح الکرامہ، التوام، اللامودی اور السرتی علاقوں اور دریا نامی شارہ پر پہنچے اور وہاں کیمیائی حملے کیے۔ اس نتیجے میں اب تک 22,639 سے زیادہ رہائشی مکانات منہدم کیے۔ اس بات کی تصدیق خود ہیومن رائٹس نے بھی کی اور کہا کہ اسرائیل کی جانب سے کمائیوں بموں کا استعمال غیر قانون ہے اور اسے ناقد ہونے والا نقصان پہنچ سکتا ہے، کہ لہٰذا یہ سلسلہ بند کر دیا جائے۔ دوستو، اس حوالے سے جواب میں حماس نے دوسرے بار رہائشی عمارتوں کو نشانہ بنایا جہاں اسرائیلی فوج کے اہلکار موجود تھے۔ اب تک ایسے حملوں میں اقوام متحدہ ایجنسی کے 12 کارکن ہلاک ہو چکے ہیں، صحافی بھی مارے جا چکے ہیں۔ خود صحافی کیمرے پر آ کر رو رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ تھے جو سٹوری ڈھونڈنے کے لیے نکلے تھے، لیکن اج یہ خود سٹوری بن گئے ہیں۔ بند کر دیں، یہ سب مزید برداشت نہیں ہوتا۔ اب حالات یہ ہو گئے ہیں کہ غزہ شہر کے مرکزی ہسپتال میں جنریٹرز کے لیے صرف 4 دن کا ایندھن بچا ہے۔ ہلال احمد کے ترجمان کا کہنا ہے کہ غزہ میں بجلی کی کمی کے باعث ہسپتالوں میں بجلی کی فراہمی معطل ہے۔ غزہ کی پٹی کے واحد بجلی گھر میں ایندھن کی قلت وجہ سے گزشتہ روز کام کرنا بند کر دیا تھا۔ اس جنگ میں دونوں جانب سے معصوم انسانوں کے خلاف ظالمانہ اور غیر انسانی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ غیر انسانی اقدامات کرتے ہوئے تمام گزرگاہوں کو بند کر دیا گیا ہے۔ اس طرح فرانس میں جب صدر میکرون نے لوگوں کو فلسطین کے حق میں رہنے نکالنے سے منع کیا تو ہزاروں کی تعداد میں لوگ نکل آئے اور فلسطین کے حق میں نعرے بازی کی۔ دوستوں، تاریخ میں نقش ہے کہ جب روم جل رہا تھا تو اس کا بادشاہ نیرو بانسری بجا رہا تھا، اور جب بغداد جل رہا تھا تو یہ بحث چل رہی تھی کہ کوا حلال ہے یا حرام ہے۔ آج بھی جب فلسطین اور اسرائیل میں انسان مارے جا رہے ہیں
تو یہ آوازیں آ رہی ہیں کہ کون کس کے ساتھ ہے اور کون زیادہ طاقتور. خدارا اس بحث نکلیں اور یہ دیکھیں کہ انسان ہی ختم ہو رہے ہیں. جی ہماری طرح کے انسان مارے جا رہے ہیں. دوستوں افسوس یہ ہے کہ اتنے دن گزر جانے کے باوجود بھی کوئی ملک بھی اس جنگ کا حل نہیں دے رہا. سعودی عرب اگر آتا ہے تو اپنی سائیڈ پر دوستی بڑھا جاتا ہے. ایران بھی اس آگ میں ایندھن کا کام کر رہا ہے. امریکہ جس کی اہمیت بہت زیادہ ہے لیکن وہ بھی اس مسئلے کو حل نہیں کر رہا. انسان تو بلا شبہ دونوں جانب مر رہے ہیں لیکن جس امریکہ کو مسند سے کام لینا چاہیے اور معاملہ حل کروانا چاہیے وہ نہیں کر رہا. امریکہ اور دیگر ممالک سمیت اقوام متحدہ کو فوری طور پر اس جنگ میں آخر تمام مسائل حل کرنے چاہیے تاکہ انسانی افسوس واقعات تھم سکیں اور امن قائم ہو سکے. اور آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ خدا رب جلیل معصوم انسانوں کی حفاظت فرمائے اور مسجد اقصی کی حفاظت فرمائے. امین سم امین.